हेलो बच्चों, आज मैं आप लोगों के लिए एक और नई कहानी लेकर आई हूँ जिसका नाम है जालिम जादूगरनी। लेकिन इससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही इसके बेल का बटन है इसे प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप लोगों को मिल सके। और मेरी वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। चलें अब कहानी स्टार्ट करते हैं। दूर किसी गांव में दो बहन भाई रहते थे जिनका नाम नाइला और नबील था। नाइला और नबील की वालदा की वफ़ात के कुछ अरसे बाद इनके अब्बू ने दूसरी शादी कर ली। इनकी सौतेली माँ की भी एक बेटी थी जिसका नाम जमीला था। वो दोनों बहन भाइयों को बहुत तंग करती थी। घर का सारा काम इनसे करवाती और खाना खाने के लिए पेट भर कर रोटी भी ना देती थी। एक दिन अचानक नाइला और नबील के अब्बू भी फौत हो गए। अब तो इनकी सौतेली माँ और जमीला का सलूक इन दोनों के साथ बहुत बुरा हो गया। एक दिन नबील ने नाइला से कहा कि मेरा ख्याल है अब हमें मज़ीद जहाँ नहीं रहना चाहिए। आखिर हम कब तक ये जुल्म सहते रहेंगे। नाइला ने पूछा कि भाई हम जहाँ से निकल कर कहाँ जाएंगे। नबील ने इसे बताया कि यहाँ से थोड़ी दूर गांव में हमारे चचा रहते हैं, हम इनके घर चले जाएंगे। और फिर दूसरे दिन सुबह सवेरे दोनों बहन भाई घर से निकल पड़े। नाइला और नबील के घर से बाहर निकलते ही इनकी सौतेली माँ को मालूम हो गया कि वो दोनों घर छोड़कर जा रहे हैं। सौतेली माँ ने नाइला और नबील का पीछा शुरू कर दिया। गर्मियों के दिन थे, जल्द ही सूरज की तपश बढ़ गई। जंगल में से गुजरते हुए नबील की नज़र एक बहुत बड़े दरख्त पर पड़ी। सूरज की तपश से बचने के लिए दोनों बहन भाई आराम से इस दरख्त के नीचे बैठ गए और थोड़ी देर बाद इन्हें प्यास ने सताना शुरू कर दिया। लेकिन इसे जंगल में चलते हुए अभी तक कहीं भी पानी नज़र ना आया था। अचानक नाइला ने कहा, भाई गौर से सुनो, मुझे कहीं चश्मा बहने की आवाज़ आ रही है। नबील ने भी आवाज़ सुनी और फिर वो दोनों आवाज़ की सिमत चल पड़े। आगे जाकर इन्हें एक चश्मा दिखाई दिया। नबील चश्मे पर पानी पीने ही लगा था कि नाइला ने इसे रोक दिया और बोली, भाई इस चश्मे का पानी ना पीना, मैंने अभी अभी आवाज़ सुनी है, कोई कह रहा है अगर तुम ये पानी पियोगे तो भेड़िए बन जाओगे। नबील ने कहा, ठीक है मैं नहीं पीऊँगा। और फिर वो दोनों आगे चल पड़े। कुछ दूर इन्हें पानी का एक और चश्मा नज़र आया। इस मर्तबा भी नाइला ने नबील को पानी पीने से रोक दिया क्योंकि इसने एक और आवाज़ सुनी थी जिसने इसे बताया कि इस चश्मे का पानी पीने से नबील चीता बन जाएगा। दोनों बहन भाई एक बार फिर आगे रवाना होने लगे। कुछ दूर एक और चश्मा बहता हुआ नज़र आया। नबील पानी पीने के लिए बेएहतियात आगे बढ़ा। इस मर्तबा भी नाइला ने एक और आवाज़ सुनी थी, अगर इसका भाई जहाँ से पानी पिएगा तो हरन बन जाएगा। इस बार नबील ने नाइला की बात ना मानी और प्यास की शिद्दत से मजबूर होकर चश्मे का पानी पी लिया। पानी पीते ही नबील एक हरन में तब्दील हो गया। दरअसल इनकी सौतेली माँ जादू भी जानती थी। उसने पानी के इन तीनों चश्मों पर जादू कर दिया था। नबील के हरन बनने पर इनकी सौतेली माँ जादूगरनी वहाँ से वापस चलेगी। नाइला और नबील हरन रोने लगे। जंगल में एक छोटी सी झोंपड़ी बनी हुई थी। नाइला अपने भाई नबील हरन के साथ जहाँ रहने लगी। एक दिन एक
شہزادہ جنگل میں شکار کھیل رہا تھا کہ اس کی نظر نبیل ہرن پر پڑی۔ شہزادہ اس کو مارنے ہی لگا تھا اور پھر رک گیا اور ہرن کا پیچھا کرنے لگا۔ نبیل ہرن ان سے بھاگ کر جھونپڑی کے دروازے پر آیا اور پاؤں سے دستک دی۔ نائلہ کے پوچھنے پر اس نے کہا، میں نبیل ہرن ہوں۔ شہزادہ بھی اس کے پیچھے پیچھے وہاں پہنچ گیا تھا۔ وہ ایک ہرن کو انسانوں کی طرح باتیں کرتا سن کر حیران رہ گیا۔ جب نائلہ نے دروازہ کھولا تو شہزادہ اس کی خوبصورتی سے بہت متاثر ہوا۔ دوسرے دن شہزادے نے آ کر جھونپڑی کے دروازے پر دستک دی اور نائلہ کے پوچھنے پر نبیل ہرن کے الفاظ دہرائے۔ نائلہ فوراً باہر آئی اور وہ اپنے سامنے ایک اجنبی نوجوان کو دیکھ کر گھبرا گئی۔ شہزادے نے اپنا تعارف کروایا اور کہا کہ میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ نائلہ نے ہچکچاتے ہوئے کہا کہ اس کے لیے میری ایک شرط ہے کہ میں اس ہرن کو بھی اپنے ساتھ رکھوں گی اور تمہیں اس پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ شہزادے نے نائلہ کی شرط مان لی۔ دھوم دھام شادی کر اسے اپنے محل میں لے آیا۔ نبیل ہرن بھی جہاں آ کر بہت خوش تھے۔ ایک سال بعد نائلہ کو اللہ تعالیٰ نے ایک بہت خوبصورت بیٹا عطا کیا۔ شہزادے کی پیدائش پر ملک بھر میں جشن منایا جا رہا تھا۔ ادھر نائلہ کی سوتیلی ماں کو بھی علم ہو گیا کہ نائلہ اس ملک کی ملکہ بن گئی ہے اور دونوں بہن بھائی اب شاہی محل میں رہتے ہیں۔ اس بات پر اسے سخت غصہ آیا۔ نائلہ اور نبیل کو وہ کبھی خوش نہیں رہنے دے گی۔ پھر ایک دن جادوگرنی اپنی بیٹی جمیلہ کے ساتھ بھیس بدل کر شاہی محل چلے گی۔ جادوگرنی نے جادو کے ذریعے نائلہ کے خوبصورت چہرے کو بگاڑ دیا اور اسے ایک اندھیرے کمرے میں بند کر دیا۔ اپنی بیٹی جمیلہ کو شہزادے کے کمرے میں بھیج دیا۔ جمیلہ نے اپنے آپ کو کپڑوں میں لپیٹ لیا اور کمرے کی کھڑکیوں اور روشن دانوں پر پردہ ڈال دیا تاکہ روشنی کم ہو جائے اور شہزادہ اس کا چہرہ اچھی طرح نہ دیکھ سکے۔ ایک دن شہزادے کو اپنے کمرے میں ایک بدصورت سایہ نظر آیا۔ سائے نے شہزادے سے پوچھا کہ چھوٹا شہزادہ کیسا ہے اور ہرن کا کیا حال ہے۔ شہزادے نے اسے اپنا وہم سمجھا اور کوئی توجہ نہ دی۔ 2-3 دن مسلسل اسی طرح کی آوازیں سننے پر ایک دن شہزادے نے اس آواز کا جواب دیا اور کہا کہ چھوٹا شہزادہ بالکل ٹھیک ہے اور ہرن بھی تندرست ہے، لیکن تم کون ہو؟ یہ سب کیوں پوچھ رہی ہو؟ بدصورت سائے نے کہا کہ تم اپنے دل سے پوچھو میں کون ہوں۔ یہ کہہ کر سایہ غائب ہو گیا۔ دوسرے دن سائے نے پھر آ کر چھوٹے شہزادے اور ہرن کا حال پوچھا تو شہزادے نے آواز بہت غور سے سنی اور بولا، یہ تو ملکہ کی آواز ہے، وہ مجھے کیوں شہزادے اور ہرن کا حال پوچھ رہی ہے؟ اسے تو حال معلوم ہونا چاہیے کیونکہ چھوٹا شہزادہ اور ہرن تو ہر وقت اس کے ساتھ رہتے ہیں۔ کمرے میں ایک دم روشنی پھیل گئی اور بدصورت سایہ کی جگہ ملکہ نائلہ اپنی اصل حالت میں کھڑی تھی۔ اس نے شہزادے کو بتایا کہ جادوگرنی نے جادو کے ذریعے مجھے بدصورت سایہ بنا دیا تھا، میری جگہ اپنی بیٹی جمیلہ کو آپ کے پاس بھیج دیا تھا۔ آپ نے میری آواز پہچان لی تو اس کا جادو ختم ہو گیا۔ شہزادے نے جادوگرنی اور اس کی بیٹی کو گرفتار کرا کے قتل کروا دیا اور ہرن بھی اپنی انسانی حالت میں واپس آ گیا۔ اسی طرح بچوں دیکھا ظالم لوگوں کا انجام کتنا برا ہوا۔ اللہ حافظ۔